Assalamu alaikum warahmatullah, my dear students of class 10th. As you know that we are studying portion history of social science, and we are discussing the chapter number 4, that is the age of industrialization. So today we will discuss about industrialization in the colonies. So our today's topic will be industrialization in the colonies. So let's begin. In this topic we will talk about India and colonial industries. यानी हमें आज इंडिया के बारे में बात करनी है और कॉलोनियल इंडस्ट्रीज़ के बारे में बात करनी है. इससे पहले हम बात कर रहे थे ब्रिटेन की, जहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से काफ़ी सारे फैक्ट्रीज़ ग्रो होते गए और हमने देखा कि वहाँ पे फैक्ट्रीज़ के आने की वजह से वर्कर्स की लिविंग कंडीशंस पे क्या इफ़ेक्ट्स पड़ गए. तो वो सारा कुछ हमने पिछले टॉपिक्स में डिस्कस किया है. आइए आज हम इंडिया के बारे में कुछ जानेंगे, इंडिया एंड कॉलोनियल इंडस्ट्रीज़. इसमें हम प्राइमरली बात करेंगे इंडियन टेक्सटाइल की, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ तो काफ़ी सारी थी यहाँ पर हिंदुस्तान में, लेकिन हम पर्टिकुलरली बात करेंगे इंडियन टेक्सटाइल्स की. कहा जाता है कि इंडिया में जब तक मशीन्स जो थीं, जब मशीन्स इंडिया में सेट अप नहीं हुए थे, तब क्या हुआ था, तो इंडिया डोमिनेट करता था इंटरनेशनल मार्केट को. यानी बिफोर द कमिंग ऑफ द मशीन्स इन इंडिया, इंडिया वाज डोमिनेटिंग इंटरनेशनल मार्केट. यानी ये इंटरनेशनल मार्केट को डोमिनेट करता था. किस चीज़ में? इन टेक्सटाइल्स, पर्टिकुलरली इन टेक्सटाइल्स. यानी हिंदुस्तान का जो टेक्सटाइल था वो दुनिया भर में इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी, ख़ास करके सिल्क और कॉटन की. यहाँ आप देख सकते हैं ये सिल्क है और ये कॉटन प्लांट है. इसमें काफ़ी सारे इंडियन मर्चेंट्स और बैंकर्स जो थे इन्वॉल्व. यानी इंडियन मर्चेंट्स और जो इंडियन बैंकर्स थे ये इस प्रोसेस में इन्वॉल्व थे. इस नेटवर्क ऑफ एक्सपोर्ट ट्रेड जो होता था, यानी इंडिया से जो भी जितना भी सिल्क और कॉटन टेक्सटाइल्स लिया जाता था बैरूनी ममालिक में एक्सपोर्ट किया जाता था, इसमें मर्चेंट्स और बैंकर्स इन्वॉल्व रहा करते थे. फिर क्या हुआ, इन 1750s यानी इन मिड 18th सेंचुरी में जो ये नेटवर्क, सारा नेटवर्क जो था विच वाज कंट्रोल्ड बाय द इंडियन मर्चेंट्स, अब ये धीरे धीरे ब्रेक डाउन होता गया. नाउ इट बिगेन टू ब्रेक डाउन इन 1750s. ये जो नेटवर्क था ये बिजनेस का, एक्सपोर्ट बिजनेस का, जिसको मर्चेंट्स और बैंकर्स चला रहे थे, कंट्रोल करते थे, अब ये 1750s में ब्रेक डाउन होना शुरू हो गया. कैसे? आइए हम देखते हैं. तो ये जो यूरोपियन कंपनीज थे, यूरोपियन कंपनीज जब उन्होंने बहुत सारी यूरोपियन कंपनीज ने पावर को गैन किया, यानी जब वो पावर गैन करने लगे और वो जब मोनोपोली राइट्स उनको मिले, मोनोपोली राइट्स यानी राइट टू ट्रेड, यानी अब हिंदुस्तान में जितने भी यूरोपियन पावर्स थे एज ट्रेडर्स जो आए थे, अब जब उन्होंने पावर आहिस्ता आहिस्ता से अपना पावर गेन करना शुरू किया, उनको जब मोनोपोली राइट्स मिले, मोनोपोली राइट्स यानी कंट्रोल जो उनका रहा ट्रेड पर, यानी अब वही राइट, अब वही इन्हीं को राइट होगा कि अब वो ट्रेड कर सकते हैं. बाकी जो मर्चेंट्स और बैंकर्स इंडिया के थे, अब उनके पास कोई पावर ऐसा नहीं रहा कि वो इस एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनेस में कंट्रोल कर सके. अब सारा इसका जो रिमोट कंट्रोल जो था वो अब यूरोपियन पावर्स के पास ही रहा.
تو اس سے کیا ہوا، پہلی اس میں ایک اور امپیکٹ، بہت بڑا امپیکٹ پڑا. جو اولڈ پورٹس تھے، یعنی اس سے پہلے یورپین پاورز کے پاورفل بننے سے پہلے جو اولڈ پورٹس تھے، یعنی جہاں سے یہ کپڑا جو تھا ہندوستان میں، سلک اور کاٹن کپڑا جو تھا ایکسپورٹ کیا جا رہا تھا، جسٹ لائک سورت اینڈ ہگلی، دو ایسے بڑے پورٹس مانے جاتے تھے جہاں سے سپلائی کیا جا رہا تھا انڈین ٹیکسٹائلز. اب وہ دھیرے دھیرے ڈکلائن ہونا ان کا شروع ہو گیا. کیسے؟ کیونکہ یورپینز جو تھے انہوں نے پاور کو گین کیا. فائن. ایک اور 1740 میں کیا ہوا، اگر ہم ایک اسٹیٹسٹیکل فگر دیکھیں گے، یہ اتنا ٹیکسٹائل جو تھا ہندوستان کا، یہ اتنا ڈکلائن ہوتا گیا. 16 ملین سے 3 ملین، یعنی پہلے 16 ملین ایکسپورٹ ہوتا تھا، اب یہ صرف 3 ملین ہی ایکسپورٹ ہونے لگا. اب اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کتنا سارا کچھ افیکٹو ہوتا گیا جب یورپین پاورز یہاں پر جنہوں نے یہاں پر مونوپولی رائٹس گین کی. اب جو اولڈ پورٹس جس کے بارے میں ہم نے ابھی ڈسکس کی، سورت اور ہگلی جو ڈکلائن ہو گئے، ان کی جگہ پہ اب نیو پورٹس جو تھے اب وہ گریو اپ ہونے لگے. جسٹ لائک ان میں خاص کر بمبئی پورٹ اینڈ کولکتہ پورٹ. دس بمبئی اینڈ کولکتہ پورٹ ناؤ بگن ٹو گریو اپ after the declining of the old ports of سورت اینڈ ہگلی. اب یہ شفٹ جو ہوا، اب ہم نے یہاں پر ایک شفٹ دیکھا فرام اولڈ پورٹ ٹو نیو پورٹس. یہ ہمیں انڈیکیٹ کرتا ہے کالونیل پاور کا. اب ہمیں اس چیز سے پتہ چلتا ہے کہ کالونیل پاور کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوتا جا رہا تھا. اب یہ پورٹس جو تھے، these were controlled by European powers. These were not controlled by the Indian merchants and the makers. These were all controlled by the European powers. یعنی سارا کچھ ان میں جو یہ پورٹس تھے جہاں پر یہ امپورٹ ایکسپورٹ ہوتا تھا، ان کا سارا کنٹرول انگریزوں کے یورپین پاورز کے پاس رہا. اور جتنے بھی گڈس کیری ہو جاتے تھے وہ ہو جاتے تھے کیری بائی دا یورپین شپس. یہ یورپین شپ ہے، انہی شپس کے ذریعے، انہی جہازوں کے ذریعے سے ہندوستان میں یہ امپورٹ کیے جا رہے تھے، ایکسپورٹ کیے جا رہے تھے، ہندوستان سے ایکسپورٹ کیے جا رہے تھے. اب یہ چینجز، لیٹس سی ہاؤ دیز چینجز افیکٹڈ. اب ہم دیکھیں گے اب یہ سارا جو بدلاؤ ہوتا گیا، اس سے کیا افیکٹ پڑنے لگا، کن پہ؟ خاص کر کے لائف آف ویورز. یعنی یہاں ہم دیکھیں گے ویورز جو یہاں پر مشینز آنے سے پہلے ویورز جو تھے، جو اپنے ہاتھوں سے کپڑا بناتے تھے، چاہے وہ سلک کپڑا ہو چاہے وہ کاٹن ہو. اب جب انگریزوں نے پاور دھیرے دھیرے حاصل کیا، پاور گریو اپ ان کا ہو گیا، انہوں نے مونوپولی رائٹس گین کیے. اب پورٹس پہ بھی اب کنٹرول کرتے گئے، اب وہ گڈز جو کیری ہوتے تھے ان کو بھی کنٹرول کرتے تھے. اس چیز سے کیا امپیکٹ اب لائف ویورز پہ پڑنے لگا، ہم دیکھتے ہیں. So what happened to the weavers? پہلی بات اس میں آتا ہے، برٹش کاٹن انڈسٹریز had not yet expanded in India. یعنی ابھی بھی برٹش کاٹن انڈسٹریز جو برٹش کی وجہ سے، برٹش کے آنے کی وجہ سے جو کاٹن انڈسٹریز ایکسپینڈ ہو رہے تھے، ابھی بھی اتنی ایکسپینشن ان کی نہیں ہو رہی تھی انڈیا میں. اور ابھی بھی انڈین فائن ٹیکسٹائل جو تھا، ابھی بھی ہندوستان کا کپڑا جو تھا، اس پہ اتنا امپیکٹ نہیں پڑ رہا تھا. ابھی بھی اس کی ڈیمانڈ یورپین کنٹریز میں بہت زیادہ تھی. تو ابھی اس سے کچھ خاص اثر اس پہ نہیں پڑ رہا تھا کاٹن انڈسٹریز کے آنے کی وجہ سے، کیونکہ ابھی کاٹن انڈسٹریز اتنی ایکسپینشن ان کی اتنی نہیں ہوئی تھی. تو اسی لیے ابھی بھی انڈین فارن ٹیکسٹائل جو تھا، اس کی ابھی ہائی ڈیمانڈ تھی یورپ میں. تو یہ تو ہم نے 8th کلاس میں بھی جانا ہے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے علاوہ یہاں بہت ساری ایسی کمپنیز تھی جو یہاں ٹریڈ کرنے آ رہی تھی. جسٹ لائک ان میں فرینچ تھی، ڈچ کمپنی تھی، پرتگوز ان فیکٹ واز دا فرسٹ یورپین کمپنی ہو کیم ان انڈیا ان آرڈر ٹو ٹریڈ ود انڈیا. سو یہ جو تینوں پاورز تھے اپارٹ فرام دا ایسٹ انڈیا کمپنی،
اور اس کے علاوہ ایز ویل ایز لوکل ٹریڈرز بھی تھے جو یہاں پر ٹریڈ کر رہے تھے. یعنی یہاں پر بہت سارے پاورز تھے جن کے بیچ میں بہت بڑا کمپٹیشن ہو رہا تھا. یعنی they were always in competition. یعنی فرینچ چاہتا تھا کہ میں ہی زیادہ کماؤں, ڈچ چاہتا تھا کہ میں ہی زیادہ کماؤں, پرتگیز چاہتے تھے کہ میں ہی زیادہ کماؤں, اور اس کے علاوہ جو لوکل ٹریڈرز تھے یہ چاہتے تھے کہ ہم ہی زیادہ اس میں منافع کمائیں. ٹو گیٹ انڈین ووون کلوتھس, پرٹیکولرلی وہ چاہتے تھے کہ انڈین ووون کلوتھس یعنی جو انڈین ویورز جو اپنے ہاتھوں سے کپڑا بنا, جن کی ڈیمانڈ جو تھی یورپ میں کافی زیادہ ڈیمانڈ تھی, اب یہ سارے یورپین پاور چاہتے تھے کہ ہم ہی زیادہ انڈین ووون کلوتھس کو خرید سکے. اب یہ کمپٹیشن جو تھی ویورز یوز ٹو گیٹ بیسٹ پرائس. اس کمپٹیشن کی وجہ سے ویورز جو تھے, انڈیا کے ویورز جو تھے, جو یہ اپنے ہاتھوں سے کپڑا بنا رہے تھے, ان کو بہت ہی اس میں فائدہ مل رہا تھا. کیونکہ اب جو یہ کمپٹیشن ہو گئی, کمپٹیشن کی وجہ سے یہ جو انڈین ویورز تھے ان کو کافی منافع ملا. ونس ایسٹ انڈیا کمپنی گینڈ پولیٹیکل پاور, یعنی ایسٹ انڈیا کمپنی کے پہلے کی بات ہم کر رہے تھے ابھی, جب کمپٹیشن تھی ٹریڈ میں بٹوین فرینچ, ڈچ, پرتگیز اینڈ لوکل ٹریڈرز. لیکن جب ایسٹ انڈیا کمپنی اس کمپٹیشن میں آ گئی, ایسٹ انڈیا کمپنی جب پاور میں آ گئی, پولیٹیکل پاور جب انہوں نے گین کیا, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ سارے ان یورپین پاورز میں سے ایسٹ انڈیا کمپنی جو تھی وہ زیادہ ایک بڑی طاقت سامنے آ گئی, کیونکہ انہوں نے بہت ہی آسانی سے پولیٹیکل پاور یہاں کا گین کیا. اور جیسے ہی انہوں نے پولیٹیکل پاور گین کیا, تو جیسے ہی انہوں نے مونوپولی رائٹس ٹریڈ میں حاصل کیے, تو انہوں نے ایک نیا سسٹم ڈیولپ کرنا شروع کیا. پہلا انہوں نے کیا کیا, پہلی بات انہوں نے کمپٹیشن کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے کنٹرولز, کاسٹس پہ جو انہوں نے کنٹرول کرنا شروع کیا, اور وہ انشور کرنے لگے ریگولر سپلائز آف کاٹن اینڈ سلک گڈس. یعنی اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جتنا بھی کاٹن اور سلک گڈس انڈیا میں تیار کیا جاتا تھا, اب یہی اس کا فیصلہ صرف ایسٹ انڈیا کمپنی ہی کر پائے گی کہ اس کو کتنا سپلائی کیا جائے گا, کیسے سپلائی کیا جائے گا, کیونکہ ان کے پاس اب مونوپولی رائٹس تھا. سو دس واز ڈن بائی ویز. جو اب انہوں نے یہ انشور, جو ریگولر سپلائز تھا, کاسٹ پہ کنٹرول تھا, اور جو یہ کمپٹیشن کو ایلیمینیٹ کرنا چاہتے تھے, تو کیسے انہوں نے یہ کیا, تو یہ انہوں نے ویریس میتھڈس کیا. سو پہلے ایسٹ انڈیا کمپنی ایلیمینیٹڈ ایگزسٹنگ ٹریڈرس اینڈ بروکرس. یعنی ایگزسٹنگ ٹریڈرس اینڈ بروکرز, جتنے بھی مرچنٹس اور بروکرز تھے, یعنی جو کمپنی اور ویورز کے درمیان ایک لنک رکھتے تھے, یعنی کمپنی اور ویورز کے درمیان جو ایک لنک تھا, ٹریڈ لنک تھا, یہ کون کرتا تھا, جو بیچ میں جو بروکرز تھے یہ وہی کرتے تھے. پہلا انہوں نے یہ سٹیپ اٹھایا, جو بروکرز تھے یا ٹریڈرز تھے, جن کو ہم انٹرمیڈیٹرز کہتے ہیں, ان کو انہوں نے ایلیمینیٹ کیا. فرسٹ they eliminated the existing traders, یعنی اب ڈائریکٹ کنیکٹ رہا کلوتھ کا بٹوین یورپ یا بٹوین ایسٹ انڈیا کمپنی اینڈ ویورس. اب دو ہی پارٹیز میں آ گئے, ایسٹ انڈیا کمپنی اور ویورس. ان کے بیچ میں اب کوئی انٹرمیڈیٹرز نہیں تھے, ان کے بیچ میں کوئی ٹریڈر نہیں تھا, ان کے بیچ میں اب کوئی بروکر نہیں تھا. اب انہوں نے ڈائریکٹ کنٹرول ٹو ویورس. فائن. اور اس میں انہوں نے ایک بڑا سٹیپ یہ اٹھایا کہ انہوں نے اپنا ایک بندہ, جس کو پیڈ سرونٹ کہتے ہیں, پیڈ سرونٹ کالڈ ایز گمستھا. یاد رکھنا یہ نام, گمستھا ایک پیڈ سرونٹ تھا, نوکر تھا انگریزوں کا, ایسٹ انڈیا کمپنی کا, جو نگرانی رکھتا تھا ویورز پہ کہ کیسے وہ کپڑا بنائیں, کب وہ تیار کریں گے, کیسی کوالٹی کا کپڑا بنائیں گے, ان پہ سارا اس کو یہ نظر رکھنا تھا, سپروائز کرنا تھا, سپرویژن رکھنا تھا. تو اس شخص کو ہم کہتے تھے گمستھا. یعنی گمستھا کون تھا, he was a paid servant appointed by the East India Company to supervise. He supervises the weavers, collect supplies and examine the quality of the clothes.
दूसरा पॉइंट यानी दूसरा तरीका जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनाया, ट्रेड लिंक जो इनके बीच में था बिटवीन ईस्ट इंडिया कंपनी एंड वीवर्स, इन्होंने क्या किया, इट प्रिवेंटेड कंपनी व्यूअर्स फ्रॉम डीलिंग विद अदर बायर्स बाय गिविंग एडवांसेस। ये व्यूअर्स को एडवांस लोन्स देते थे, एडवांस पेमेंट देते थे। इससे क्या फ़ायदा मिला अंग्रेज़ों को, ईस्ट इंडिया कंपनी को? इससे ये फ़ायदा मिला कि व्यूअर्स को कोई इसके अलावा और ऑप्शन नहीं मिलती थी कि वो किसी और मर्चेंट्स या किसी और यूरोपियन पावर के साथ, किसी और यूरोपियन ट्रेडर के साथ ट्रेड कर सके, क्योंकि इनको एडवांस लोन इसका दिया जाता था। नाउ व्यूअर्स वांटेड टू अर्न मोर। हर कोई चाहता है कि मैं अमीर बनूं, इसलिए व्यूअर्स भी चाहते थे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट इसमें कमाए। तो उन्होंने इसके लिए अपनी जो ज़मीन थी वो लीज पे रखी और वो वीविंग करने लगे, क्योंकि वो ज़्यादा नफ़ा कमाने लगे। लेकिन बीच में एक प्रॉब्लम सामने आती है, इसकी वजह से व्यूअर्स को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वो क्या था? काफ़ी विलेज में हमने देखा कि व्यूअर्स और गोमस्ताज के बीच काफ़ी क्लैशेस हो गए, यानी इनके बीच में अब झगड़ा होता गया। क्यों झगड़ा होना शुरू हो गया? क्योंकि गोमस्ताज जो थे कि ये ओल्ड पेड सर्वेंट्स थे, अंग्रेज़ों के चमचे थे, ये तो आउटसाइडर्स थे। अब विलेजर्स में जो व्यूअर्स थे उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि एक तो ये अब आउटसाइडर है, ये तो हमारे गांव का नहीं है, हमारी इंडिया का नहीं है, ऊपर से इस गोमस्ताज का कोई सोशल लिंक, कोई सोशल कंटेक्ट नहीं है, कोई ब्लड रिलेशन नहीं है। दे यूज टू कम विद स्पाइस। ये तो स्पाइस लेके, यानी स्पाइस हम कहते हैं इंडियन सोल्जर्स रिक्रूटेड इन द ब्रिटिश, जो ब्रिटिश आर्मी में इंडियन सोल्जर्स काम कर रहे हो उनको हम कहते हैं स्पाइस। यानी ये लोग अब कहने लगे, व्यूअर्स कहने लगे कि गोमस्ताज जो हैं ये अपने ये स्पाइस लेके, आर्मी लेके हमें बिला वजह पीट रहे हैं, और हमें अगर ज़रा सा भी कपड़ा बनाने में कोई दिक्कत होगी, कोई कभी लेट हो गया तो हमें इसके लिए ये डांट रहे हैं, पीट रहे हैं, तो ऐसा हम नहीं होने देंगे। सो फॉर व्यूअर्स नो स्पेस फॉर बार्गेनिंग। लेकिन बार्गेनिंग का कोई ऑप्शन व्यूअर्स के पास नहीं था, क्योंकि वो पहले से ही एडवांस लोन लिए हुए थे। इवन कंपनी प्राइस फायर लो, और कंपनी प्राइसेस जो थे, जो व्यूअर्स को मिल रहे थे, वो काफ़ी ज़्यादा लो थे इन मैनी प्लेसेस लाइक कर्नाटक एंड बंगाल। कर्नाटक एंड बंगाल में हम देखेंगे व्यूअर्स ने अब वो तंग आ गए, वो अब अपने गाँव वापस चले गए, अदर वेंट बैक फॉर एग्रीकल्चर। और दूसरे ऐसे व्यूअर्स भी थे जो एग्रीकल्चर, जिनको मतलब जहाँ उनकी अपनी ज़मीन थी, जहाँ वो खेती बाड़ी कर रहे थे, अब वो जब तंग आ गए, अब उनको जब कम नफ़ा मिलने लगा, अब उनको जब लो प्राइस मिलने लगा फ्रॉम ईस्ट इंडिया कंपनी, अब वो जान चुके थे कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो भी कर रही है वो अपने मुनाफे के लिए, अपने फ़ायदे के लिए कर रही है, हमें इसमें कोई फ़ायदा नहीं है, हमें तो इसमें घाटा है। तो अब उनको ये रियलाइज़ हो गया कि क्यों ना हम वापस अपने गाँव चले जाए जहाँ से हम आए थे, क्यों ना हम अपना वो एग्रीकल्चरल लैंड फिर से कल्टिवेट करें जैसे हम पहले से कर रहे थे। तो ऐसा कुछ हुआ था इंडिया के डिफरेंट रीजन्स में। तो पहले व्यूअर्स ने बहुत ज़्यादा इसमें नफ़ा कमाया था, प्रॉफिट कमाया था, लेकिन जैसे जैसे अंग्रेज़ों ने पावर गेन करना शुरू किया, मोनोपोली राइट्स जैसे ही उनको मिले, तो उन्होंने एक नया सिस्टम डेवलप किया। उस नए सिस्टम में अंग्रेज जो व्यूअर्स थे उनको नुकसान होने लगा, उन पे गोमस्ताज की वजह से हमने देखा कि वो पेड सर्वेंट्स जो थे, जिनको इसीलिए तैनात किया गया था कि आप व्यूअर्स पे नज़र रखें, कैसे उनके बीच में क्लैशेस हो गए। तो लास्टली हमने देखा कि व्यूअर्स ने वीविंग का काम छोड़ के वो एग्रीकल्चर लैंड पे अब वो फिर से काम करना उन्होंने स्टार्ट किया। तो बेटा ये था हमारा आज का टॉपिक, इंडस्ट्रियलाइजेशन इन द कॉलोनीज़। तो दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।